बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद जुनैद आज़म हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी आले मुबारक पर। नाज़रीन, ईद आने वाली है, रमज़ान शरीफ ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है, लेकिन इस बाबरकत महीने से भी हमने फ़ायदा उठाया है या नहीं, इसका फ़ैसला तो अल्लाह पाक फरमाएंगे। लेकिन सियासी जो हलचल है वो हमें कहीं भी रुकती हुई नज़र नहीं आ रही। एक होता है ना कि मुल्क जो है इलेक्शन के बाद स्टेबल हो जाए, वैसा नहीं है। अभी इस्लामाबाद की बड़ी अदालत से एक बहुत बड़ा ऑर्डर जो है वो जारी किया गया है। अब चीफ जस्टिस साहब ने ये जो ऑर्डर जारी किया है, इसमें उन्होंने इलेक्शन कमीशन से जवाब मांगा है कि भाई बताया जाए। ऑब्वियस सी बात है कि अगर एक जमात उसे आप खुडे लाइन लगाएंगे, वो तो आपको कोई भी काम करने नहीं देगी, वो तो आपके दरमियान आएगी, वो रोड़े अटकाएगी आपके। अब सेनेट का इलेक्शन हुआ जैसे हुआ, भोंडे अंदाज में हमने देखा। मुल्क के जनरल इलेक्शन हुए जैसे इलेक्शन हुए हमने देखे। अब खैबर पख्तूनख्वा के सेनेट के इलेक्शन मुलतवी किए गए, सेनेटर्स वहां से मुंतखब नहीं हुए और जनाब अली ये चले हैं कि हम चेयरमैन सेनेट और डिप्टी चेयरमैन सेनेट मुंतखब करने। तहरीक इंसाफ ने जाके रुजू किया इस्लामाबाद हाई कोर्ट से और अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने ऑर्डर जारी कर दिए हैं और कहा है कि भाईजान आए बताएं ज़रा ये चल क्या रहा है। इसके साथ साथ बात करते हैं शाहिद हाकान अब्बासी साहब। वो बाकायदा तौर पर आज नून लीग से अलग हो गए हैं। सिर्फ अलग नहीं हुए, उन्होंने नवाज शरीफ एंड कंपनी पर बिजली गिरा दी है। इलेक्शन कमीशन पहुंचे हुए हैं शाहिद हाकान अब्बासी साहब और 2017 जो साल है 2017 के एक्ट के अकॉर्डिंग वो अपनी जमात रजिस्टर करवाने इलेक्शन कमीशन में मौजूद हैं। अब ये जमात कौन सी बनने जा रही है, इस जमात में कौन कौन शामिल होगा, इस जमात का मुल्क को क्या फ़ायदा होगा, इस जमात का सियासी जमातों को क्या नुकसान होगा, इस पर बात करते हैं। साथ में नाज़रीन, काम शुरू कर दिया गया है उन जजेस के खिलाफ जिन्होंने ख़त लिखा सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को। ऑब्वियस ही बात है, उन्होंने इतना बड़ा जिगरा दिखाया, उन्होंने बताया कि भाई हम प्रेशराइज हैं, हम पर प्रेशर डाला जा रहा है और अब उन जजेस को रोकने के लिए, उन जजेस को खामोश करवाने के लिए उन पर इंक्वायरियां जो है वो लगाई जाएंगी, उन्हें डराया जाएगा, धमकाया जाएगा और हो सकता है कि उनके अहले खाना को भी जो है इस्तेमाल किया जाए। तो अब दबाव डालने का जो सिलसिला है वो शुरू कर दिया गया है। ये क्या मामला है, इस पर भी बात करते हैं। वीडियो की तफसील में चलते हैं उससे पहले जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। सबसे पहले शाहिद हाकान अब्बासी साहब की बात करते हैं कि शाहिद हाकान अब्बासी साहब आज इलेक्शन कमीशन से जाकर मिले हैं क्योंकि एक्ट 2017 के अकॉर्डिंग उन्होंने अपनी जमात को रजिस्टर करवाना है। अब ये नई जमात जो शाहिद हाकान अब्बासी साहब बना रहे हैं, इसका फ़ायदा पाकिस्तान को हो या ना हो, इसका फ़ायदा पाकिस्तानी अवाम को हो या फिर ना हो, लेकिन इसका नुकसान जो है वो दीगर सियासी जमातों को बहुत ज़्यादा है। जिसमें सबसे ज़्यादा जो नुकसान होगा वो मुस्लिम लीग नून को होगा। ये वो शाहिद हाकान अब्बासी साहब हैं जिन्हें वज़ीर आज़म भी नून लीग की तरफ से बनाया गया था, लेकिन इन्होंने काम करने से इनकार तब किया जब पार्टी के मामलात मरियम नवाज के हाथ में आए। तो उन्होंने कहा कि भाई नवाज शरीफ साहब अगर पार्टी को रन करते हैं, फैसले करते हैं तो हम काम करेंगे, हम पार्टी के पुराने कारकुन हैं। अगर मरियम नवाज शरीफ साहिबा पार्टी को देखेंगी तो फिर वो ये काम नहीं कर सकते कि वो, उनकी भी कोई इज्जत है, उनकी भी कोई सेल्फ रिस्पेक्ट है। लिहाजा आज शाहिद हाकान अब्बासी साहब जो हैं वो पहुंचे हैं इलेक्शन कमीशन में और आज उन्होंने नई जमात की जो रजिस्ट्रेशन है उसकी एप्लीकेशन दायर कर दी है। अब इस जमात में तकरीबन 120 बहुत नामवर सियासतदान हैं, जो पढ़े लिखे हैं, जो मंजे सियासतदान हैं, जो शाहिद हाकान अब्बासी के साथ शामिल होंगे। क्या ये जमात ताकतवर लेकर आ रहे हैं? तो अभी तक का जवाब है नहीं, ये जमात ताकतवर नहीं लेकर आ रहे। हाँ, बातचीत होती रहती है लेकिन जमात जो है वो ताकतवर लेकर नहीं आ रहे। जैसे उन्होंने पीटीआई पार्लियामेंटेरियन लेकर आए, जैसे वो इस्तेकाम पाकिस्तान लेकर आए, लेकिन ये जो जमात है ये ख़ास शाहिद हाकान अब्बासी और उनके दीगर जो सियासी दोस्त हैं ये अपनी मुशावरत से लॉन्च कर रहे हैं। इसका नुकसान नवाज शरीफ को बहुत है, इसका नुकसान पीपल्स पार्टी को बहुत है, इसका नुकसान तहरीक इंसाफ को उतना नहीं है जितना इन दोनों जमातों को है। इसके साथ साथ शाहिद हाकान अब्बासी साहब ने ऐलान किया है कि वो आने वाला जो इलेक्शन है वो अपनी जमात की जानिब से लड़ेंगे। तो ये इलेक्शन जो है ये मुतवक्के हैं अगले साल तक,
کیونکہ نواز شریف صاحب نے کمر کسی ہوئی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے شہباز شریف صاحب کے 6 مہینے پورے ہوں، اس کے بعد عدم اعتماد کی جو تحریک ہے وہ لائی جائے گی۔ وہ کون لائے گا، کہاں سے آئے گی، وہ ایسے ہی ہوگا جیسے عمران خان کے خلاف انہوں نے صاحب نے کٹ جوڑ کیا اور عمران خان کی چلتی حکومت کو چلتا بنا کیا۔ وہ حکومت الیکٹڈ حکومت تھی۔ شہباز شریف کی حکومت نکلنی اس لیے چاہیے کہ یہ حکومت 2 نمبری کی حکومت ہے۔ نواز شریف کہہ چکے ہیں، رانا ثناء اللہ کہہ چکے ہیں، جاوید لطیف کہہ چکے ہیں، اس کے علاوہ دیگر جو نون لیگ کے لوگ ہیں وہ کہہ چکے ہیں کہ ہماری تو بنتی نہیں تھی حکومت، ہمیں تو دھکے سے یہ حکومت جو ہے وہ دی گئی ہے۔ وہیں پر ناظرین گرامی، عید قریب ہے لیکن اسلام آباد سے بڑا حکم جو ہے وہ جاری کیا گیا ہے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ چیئرمین سینٹ اور ڈیپٹی چیئرمین سینٹ کا انتخاب کیا جانا ہے کل کے روز، تو یہ انتخابات روکنے کے لیے تحریک انصاف نے درخواست دائر کی تھی۔ اب اسلام آباد ہائی کورٹ نے نوٹس جاری کر دیے ہیں۔ الیکشن کمیشن کو نوٹس جاری کرتے ہوئے انہوں نے جواب جو ہے وہ طلب کر لیا ہے۔ پی ٹی آئی کے 5 سینیٹرز کی الیکشن روکنے کی درخواست پر اعتراضات دور کر کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے آرڈر جاری کیا ہے اور الیکشن کمیشن سے پوچھا ہے کہ یہ معاملہ کیا چل رہا ہے۔ ناظرین گرامی، سینٹ میں چاروں صوبوں کی نمائندگی ہونا ضروری ہے۔ 96 تعداد ہے سینیٹرز کی، اور ان 96 میں یہ ایکولی سینیٹرز جو ہیں وہ وہاں پر ہونے ضروری ہیں۔ لیکن دیکھا جائے تو خیبر پختونخوا کے اس وقت 11 سینیٹرز جو ہیں وہ کم ہیں۔ اب 11 سینیٹرز اس لیے کم رکھے گئے ہیں کہ اگر تحریک انصاف کے خیبر پختونخوا سے سینٹ کا الیکشن کروایا جاتا ہے تو تحریک انصاف جیت جائے گی۔ تحریک انصاف اگر جیتتی ہے تو سینٹ میں جو اکثریتی جماعت بن جائے گی وہ تحریک انصاف ہوگی۔ اب تحریک انصاف اگر جیت کر سینٹ کی سب سے بڑی جماعت بن جاتی ہے تو پھر انہیں قانون اور بل پاس کرنے میں مشکل ہوگی کہ لوئر فلور جو ہے وہ بل بھیجے گا اپر فلور پر، وہاں پر بحث ہوگی اور بحث کے بعد اگر اسے منظور کرنے کی بات ہوگی تو وہ بھاری اکثریت سے جو ہے وہ نامنظور ہو جائے گا کہ تحریک انصاف وہاں پر برتری کے ساتھ بیٹھے گی۔ اب الیکشن کمیشن نے ایک یہ جو مخصوص نشستیں ہیں اس کا حق چھینا، دوسری جانب انہوں نے سینٹ کے الیکشن ملتوی کیے، اب تیسرا وہ خیبر پختونخوا کی نمائندگی پوری نہ ہونے کے باوجود چیئرمین سینٹ اور ڈیپٹی چیئرمین سینٹ جو ہے اس کا انتخاب کرنے جا رہا ہے۔ تو اب اسلام آباد ہائی کورٹ نے آرڈر جاری کرتے ہوئے الیکشن کمیشن سے پوچھا ہے کہ بھائی جان یہ معاملہ کیا ہے، کیا کر رہے ہیں، ملک میں عدالتیں ہیں، قانون ہیں، ججز ہیں، کوئی تو پاس رکھیں۔ تو اب دیکھتے ہیں الیکشن کمیشن اس پر کیا جو ہے وہ فیصلہ جا کر بتاتا ہے۔ الیکشن کمیشن کون سی جو ایسی اب نئی گیم ہے، نئی کہانی ہے، وہ جا کر سناتا ہے۔ وہیں پر ناظرین، جن ججز نے سپریم جوڈیشل کونسل کو خط لکھے تھے کہ ہم پر دباؤ ہے، ہم فیصلے جو ہیں وہ اپنی مرضی سے نہیں کر پا رہے، ان ججز میں سینئر ترین جج ہیں جسٹس محسن اختر کیانی صاحب۔ اب انہیں دبانے کے لیے ان کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں شکایت دائر کر دی گئی ہے۔ سابق سیکٹری اسلام آباد ہائی کورٹ بار ہیں وقاص ملک ایڈوکیٹ صاحب، انہوں نے جناب علی شکایت جو ہے وہ دائر کی ہے۔ سابق ہیں، پہلے انہیں یاد نہیں آیا، ایک عرصہ ہو گیا جسٹس محسن اختر کیانی صاحب کو فیصلے کرتے ہوئے اس فیلڈ میں آئے ہوئے، لیکن ابھی انہیں یاد آیا ہے کہ جناب یہ جج تو کرپٹ ہیں۔ درخواست میں وقاص ملک ایڈوکیٹ نے موقف اختیار کیا ہے کہ جسٹس محسن اختر کیانی نے ریاست مخالف ایجنڈا اپنایا، ساتھ ہی ججوں کو بھی ساتھ ملایا، ان کے خلاف کارروائی عمل میں لاتے ہوئے ان کو فوری طور پر بطور جج کام سے روکا جائے۔ جسٹس محسن اختر کیانی کے خلاف اس سے پہلے بھی گزشتہ سال ایک ریفرنس دائر کیا گیا تھا جس میں ان پر مس کنڈکٹ کا الزام عائد کیا گیا تھا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج محسن اختر کیانی کے خلاف گزشتہ سال سپریم جوڈیشل کونسل میں شکایت دائر کی گئی تھی۔ ایڈوکیٹ راجہ مقصود حسین نے سپریم جوڈیشل کونسل میں شکایت درج کرائی تھی۔ شکایت کنندہ نے سپریم جوڈیشل کونسل میں استدعا کی تھی کہ جسٹس صاحب مس کنڈکٹ پر عہدے سے ہٹایا جائے۔ شکایت پر فیصلہ ہونے تک جسٹس محسن اختر کیانی سے عدالتی اختیارات بھی جو ہیں وہ واپس لیے جائیں۔ تو اب یہ 6 ججز میں یہ سب سے جو سینئر جج ہیں وہ محسن اختر کیانی صاحب ہیں۔ انہیں پریشرائز کرنے کے لیے کہ ان کا کسی طریقے سے بیان آ جائے اور یہ کہیں کہ ہاں جی میں نے ججز کو ساتھ ملایا یا مجھے جو ہے وہ ملایا گیا اور ہم نے یہ خط لکھا ہے، تاکہ یہ جو معاملہ ہے اسے کھٹائی میں ڈالا جا سکے۔ وہیں پر ایک بہت امپورٹنٹ بات ہے، ججز کا معاملہ نکلا، اس کے بعد دھمکی آمیز خطوط کا معاملہ آیا، تو ان سارے سینیریو میں اصل جو مدعا تھا فارم 47 کا وہ دب گیا ہے۔ پہلے لوگ بات کرتے تھے کہ یہ فارم 45 والے ہیں اور یہ 47 والے ہیں، تو اصل جو ایک مدعا تھا اس سے دھیان ہٹانے کے لیے یہ سارے جو ہیں وہ کیا گیا ہے۔
اس کا ہونا کچھ نہیں ہے، سپریم جوڈیشل کونسل نے کچھ نہیں کرنا۔ باقی سپریم کورٹ نے ایک لمبی تاریخ دے دی ہوئی ہے اس خط پر، جو لارجر ایک جو ہے بینچ بنایا گیا تھا، اس کے بعد فل کورٹ کا بھی اندیا دیا گیا تھا چیف جسٹس صاحب کی جانب سے، لہذا یہ ٹرک کی بتی کے پیچھے انہوں نے لگانا تھا، انہوں نے لگا دیا اور یہ کامیاب ہو گئے ہیں۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کروں گا، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔